بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خواب کی تعبیر کے سلسلہ میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج کی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں، یا کوئی دینی مسئلہ پوچھنا چاہتے ہیں، یا کوئی وظیفہ معلوم کرنا چاہتے ہیں، تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ تو شروع کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو۔ آج کی یہ ویڈیو خواب میں آٹا چھاننے کی، چاندنی دیکھنے کی تعبیر سے متعلق ہے۔ حضرت ابراہیم کرمانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، خواب میں آٹا چھاننے کی چھلنی دیکھنا ایسا مرد ہے جو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں میں پھرتا ہے۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، خواب میں آٹا چھاننے کی چھلنی دیکھنا ایک فضول عورت یا کوئی برا خادم ہے۔ اگر کوئی اپنی خواب میں دیکھے کہ اس نے آٹا چھاننے کی نئی چھلنی لی ہے یا اس کو دی ہے کسی نے، تو اس کی تعبیر ہے کہ ایسے آدمی کو کوئی بری عورت یا برا خادم ملے گا، یا کوئی ایسا آدمی اس کا دوست ہوگا۔ بعض تعبیر بیان کرنے والے کہتے ہیں کہ خواب میں آٹا چھاننے کی چھلنی دیکھنا نیک آدمی ہے جو صاحب خواب کی خدمت میں مصروف ہوگا اور اس کا دوست بن جائے گا۔ حضرت جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے، خواب میں آٹا چھاننے کی چھلنی دیکھنا چار وجہ پر ہے، اول نیک آدمی، دوم فضول عورت، سوم خادم، چہارم تھوڑا سا نفع۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ اگر آپ بھی کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کریں یا ہمارے واٹس اپ نمبر پر رابطہ کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔